اپنی حاضری حضور پیش فرمایا سر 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 رات سن کے جی سینا مدینہ آیا بندہ چپ کر کے بولے ذرا سو خاص میں بس دو لائن پڑھنی نے یہ سامنے اسلام کا مرتاز محترم نام بہت بڑا حوالہ ہے تمہارے سامنے ان شاء اللہ اسلام والے مصطفیٰ اپنی حاضری پیش کریں گے آپ کے بعد ان شاء اللہ میں کربلا نے کاری کا ذکر کرنا ہے اور وفات علم دار مولا عباس کا ذکر کر دیں دعوت خطاب پیش کر دوں گا بس تھوڑے سے وقت کے اندر ذرا دو لائن سماعت کرو قاری صاحب نے جو کلام پڑھے توجہ ہے موت تو وہ تو ہمیں موت آنی ہے بندہ گھر کے اندر ہوگی یا گھر تو باہر ہوگی کھیتی باڑی چ ہوگی یا جہاز ہی پرواز کرتا ہوگا جتنے بھی ہوگی موت آنی ہے لیکن میں موت کو اپیل کی ہے میری عرض ہے ایک ریکویسٹ ہے اپیل ہے اے موت تو وہ تو آنی جدو میں مدینے ہوا پورے پنجاب ہر بندہ نہ بولے جنہیں دل کی حسرت ہوگی کہ موت آئے سونے کا روزہ سامنے ہوگی وہ بندہ اپنا ہاتھ بھی اٹھاوے اور سبحان اللہ بھی سنا دے دن ہوتا ہے رات ہوتی ہے رب پہ میرے آقا کی رات ہوتی ہے سناخار پاکستان سپا سارے غلام علی حسن محترم مقام واجبل قدر استاد ناتھان استاد اظہر عباس صاحب شکوری صاحب اپنی حاضری یادگار فرما دے اس محفل دے نام سات رات کرا دے تسی استقبال کرو ہاتھ اٹھا کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق استاد اظہر عباس شکوری صاحب.